چلیں جی سٹارٹ. السلام علیکم جی. ماشاء اللہ جی, پاک ایڈونچر کلب مرکزی آفس میں بہترین سحری کا اہتمام کیا ہے ہمارے جنرل سیکرٹری ڈاکٹر خبیب احمد سدھو صاحب نے. گھر سے چھوٹے پائے بنوائے ہیں, چکن قورمہ بنوایا ہے, لسی چائے, بہترین گرینڈ سحری کا اہتمام کیا ہے. ان کی محبتوں کا شکریہ. جزاک اللہ, اللہ تعالیٰ ان کے رزق میں برکت عطا فرمائے, ان کا دسترخوان وسیع ہو. یہ خباب صاحب, خباب صاحب, خباب صاحب ہیں, بڑے خوبصورت ہیں یہ سارے. یہ ماشاء اللہ رونق جو ہے نا, یہ میاں صاحب کی تفیل ہے, یہ پروگرام کو اٹھاتے ہیں تو دھکا لگاتے ہیں, پھر ہم چلتے ہیں. اللہ